الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد الامین فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، ہم میزان کے ساتویں باب کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں۔ اس کا عنوان ہے حدود و تعزیرات۔ یہ معلوم ہے کہ ہمارے دین میں جس طرح زندگی کے بعض شعبوں سے متعلق احکام دیے گئے ہیں، اسی طرح حدود و تعزیرات بھی متعین کی گئی ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو سمجھنے کے لیے یہ بنیادی بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ انسان بحثیت انسان اپنی جان کے لیے بھی حرمت رکھتا ہے، مال کے لیے بھی اور آبرو کے لیے بھی۔ یہ چیز تو بالکل مسلم ہے، اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی، لیکن وہ کبھی کبھی دوسروں کی جان، مال اور آبرو کے درپے ہو جاتا ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ اس ارادہ و اختیار کا سوء استعمال ہے جس کو دے کر انسان کو اس دنیا میں بھیجا گیا ہے۔ میں نے یہیں سے تمہید اٹھائی ہے اور لکھا ہے کہ ارادہ و اختیار کی نعمت جہاں اس دنیا میں انسان کے لیے سب سے بڑا شرف ہے، یعنی انسان اسی ارادہ و اختیار کی نعمت سے انسان بنا ہے، باقی مخلوقات پر جو غیر معمولی امتیاز اس کو حاصل ہے وہ یہی ہے کہ اللہ پروردگار عالم نے اپنے اختیار سے کام لے کر اس کو ارادہ و اختیار عطا فرما دیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ چیز جو سب سے بڑا شرف ہے، وہاں اس کا ایک لازمی نتیجہ یہ بھی ہے کہ اس کے سوء استعمال سے بارہا زمین پر فساد پیدا ہو جاتا ہے۔ یعنی انسان کے پاس ارادہ ہے، اختیار ہے، ارادہ و اختیار کے معنی ہی یہ ہے کہ اسے صحیح بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور غلط بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جب انسان اس کو غلط استعمال کرتا ہے، یعنی اس کا اچھا استعمال نہیں ہو رہا بلکہ برا استعمال ہو رہا ہوتا ہے، تو اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلے گا کہ فساد پیدا ہو جائے گا۔ یعنی اس کا اچھا استعمال تو یہ ہے کہ انسان اپنے پروردگار کو پہچانے، اس کی سچی معرفت حاصل کرے، اس کی اطاعت اور بندگی کرے، اس کے احکام کو مانے، جو مقصد اس نے اس کے لیے متعین کر دیا ہے اس کے لیے جدوجہد کرے، اور اس کا برا استعمال یہ ہے کہ وہ خدا سے بھی انحراف کرے اور خدا کے بندوں کے معاملے میں بھی حدود سے تجاوز کر جائے۔ اسی کو میں نے اس سے تعبیر کیا ہے کہ وہ اس چیز کی حرمت پامال کرنے پر آمادہ ہو جائے جس کی حرمت پر خود اس کے بقا کا انحصار ہے۔ یعنی اگر میری جان اور میرے مال اور میری آبرو کو حرمت حاصل نہیں ہے، تو اس کے معنی یہ ہے کہ دنیا میں عظیم اختلال پیدا ہو گیا ہے، انسانیت کے لیے خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ لیکن انسان کبھی کبھی اپنے اسی ارادہ و اختیار کا غلط استعمال کرتے ہوئے دوسروں کی جان، مال اور آبرو کے معاملے میں یہی خطرہ پیدا کر دیتا ہے۔ تو میں نے لکھا ہے کہ اور اس طرح فرشتوں کی وہ بات انسان کے حق میں پوری ہو جاتی ہے جو انہوں نے اس کی تخلیق کے وقت خدا کے حضور میں کہی تھی۔ انہوں نے یہی سوال اٹھایا تھا اور میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ کوئی الہام نہیں تھا بلکہ ایک سادہ بات تھی کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں ایک صاحب اقتدار مخلوق بنانے والا ہوں، میں زمین کا اقتدار بخشنے والا ہوں، تو اقتدار کے لیے لازم ہے کہ ارادہ و اختیار ہو، ورنہ تو اقتدار کے کوئی معنی نہیں ہے۔ اگر وہ محکوم محض ہوتا، وہ اسی طریقے سے احکام کی پابندی کرنے کے لیے مجبور ہوتا جس طریقے سے دوسری مخلوقات ہیں، تو پھر یہ اقتدار نہ ہوتا، یہ بادشاہی نہ ہوتی۔ بادشاہی اور اقتدار کا لازمی جزو یہ چیز ہے کہ ارادہ و اختیار حاصل ہو۔ یہ معلوم ہے کہ ہم بھی جب قوموں کے بارے میں یہ ذکر کرتے ہیں کہ ان کو آزادی حاصل ہو گئی، تو یہ کہتے ہیں کہ اس کو
حق خود اختیاری حاصل ہو گیا ہے، حق خود ارادی حاصل ہو گیا ہے، یعنی ارادے کو اب وہ آزادی سے استعمال کر سکتی ہے، اختیار کو آزادی سے استعمال کر سکتی ہے۔ تو ارادہ و اختیار کے بغیر اقتدار کا کوئی تصور نہیں ہے، اور خلیفہ کا جو لفظ استعمال کیا گیا تھا اس سے فرشتوں پر یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر اس کو ارادہ و اختیار دیا جائے گا تو اس کا سوء استعمال ہوگا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کو غیب میں ڈال دیا جائے، زمین پر بھیج دیا جائے، اور اس کے باوجود یہ توقع کی جائے کہ کوئی شخص بھی اپنے حدود سے تجاوز نہیں کرے گا اور اپنے ارادہ و اختیار کو ٹھیک ان حدود میں استعمال کرے گا جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کر دی۔ چنانچہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اتجلو فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، پروردگار کیا آپ اسے بنائیں گے جو زمین میں فساد برپا کرے گا اور خون بہائے گا۔ یہ سورہ بقرہ کی 30 نمبر آیت ہے، اس میں فرشتوں کا مکالمہ نقل ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا تھا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، انی جائل فی الارض خلیفہ، یعنی ایک ایسی مخلوق بنانے والا ہوں جس کو میں اقتدار دوں گا، زمین کی بادشاہی دوں گا۔ اس سے انہوں نے یہ سمجھا کہ پھر ارادہ بھی ہوگا اختیار بھی ہوگا، اور جہاں ارادہ و اختیار ہوگا اس کا سوء استعمال بھی ہوگا، اور جب اس کا سوء استعمال ہوگا تو پھر زمین پر خون بہے گا اور فساد برپا ہوگا۔ انسانی تاریخ میں اس فساد کا سب سے پہلا ظہور ابو البشر آدم کے بیٹے قابیل کے ہاتھ سے ہوا۔ یہ واقعہ قرآن نے بیان کیا ہے سورہ مائدہ میں، اور انسانی تاریخ میں اس کو غیر معمولی اہمیت حاصل رہی ہے۔ یہ سب سے پہلا قتل تھا جو بھائی کے ہاتھوں دوسرے بھائی کا ہوا۔ سیدنا آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر ڈالا۔ اس کی وجہ اس کے سوا کچھ نہیں تھی، جس کو قرآن نے بیان کیا ہے کہ انسان کے اندر جو حسد کا جذبہ ہے وہ اپنے حدود سے تجاوز کر گیا۔ یہ جذبہ تو اس لیے رکھا گیا ہے کہ یہ رشک کی صورت اختیار کرے، مسابقت کے دائیات پیدا کرے، انسان خیر و صلاح میں ایک دوسرے سے بڑھنے کی کوشش کرے۔ جیسے خود قرآن مجید نے اس جذبے کو ابھارا ہے جب یہ کہا ہے کہ یہ خدا کی جنت ہے، وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، تو ایک دوسرے سے آگے بڑھنے والے اس میدان میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ یہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنا، ایک دوسرے سے دوڑ کر آگے نکلنے کی کوشش کرنا، یہ وہ چیز ہے کہ جو انسان کی جبلت میں ودیت کر دی گئی ہے۔ وہ اپنی انا کا بھی احساس رکھتا ہے، اپنے بارے میں یہ بھی خیال کرتا ہے کہ اس کو دوسروں سے برتر ہونا چاہیے، اور اس برتری کو حاصل کرنے کی جدوجہد بھی کرتا ہے، لیکن یہ چیز اگر حدود سے تجاوز کر جائے تو پھر یہ فساد بن جاتی ہے۔ انسانی تاریخ میں اس فساد کا سب سے پہلا ظہور ابو البشر آدم کے بیٹے قابیل کے ہاتھ سے ہوا، یعنی آدم علیہ السلام کے بیٹے نے جب اپنے بھائی کا خون کر دیا تو گویا فرشتوں کی وہ بات جو انہوں نے کہی تھی وہ سب سے پہلے خود آدمی کی اولاد میں پوری ہو گئی۔ لہٰذا یہ ضرورت اس کے ساتھ ہی سامنے آ گئی کہ انسان کو خود انسان کے شر و فساد سے بچانے کے لیے کوئی تدبیر ہونی چاہیے۔ چنانچہ اگر آپ سورہ مائدہ میں دیکھیے تو اس میں یہ فرمایا ہے کہ یہ حادثہ تھا جس کے بعد ہم نے اپنی شریعت میں قصاص کا قانون نازل کیا، اور یہ فرمایا کہ بنی اسرائیل پر بھی یہ اسی پس منظر میں فرض کیا گیا۔ تو یہ سوال سامنے آ گیا کہ انسان اپنے اختیار کو استعمال کرنے میں یہاں تک جا سکتا ہے، اگر وہ یہاں تک چلا جائے تو پھر اس سے کس طرح سے نمٹا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں جو حقائق الہام کیے، ہم چونکہ اس بات کو پوری قوت کے ساتھ بیان بھی کرتے ہیں اور پوری شدت کے ساتھ مانتے ہیں کہ انسان کے پاس ایک علم وہ ہے جو اس کے اندر ودیت کر دیا گیا ہے، یعنی وہ ایک علم لے کر آیا ہے، اس کے حواس جب باہر سے رابطہ پیدا کرتے ہیں اور جو کچھ باہر حقائق موجود ہیں ان کو دیکھتے سنتے سمجھتے ہیں، تو اندر کے علم اور باہر کے حقائق کا رابطہ پیدا کرتے ہیں،
اور یہ رابطہ کون پیدا کرتا ہے؟ یہ عقل انسانی پیدا کرتی ہے. تمام علوم اسی سے وجود پذیر ہوتے ہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی علم ان دونوں چیزوں کے اختلاط کے بغیر وجود پذیر ہو سکے. آگے کا سارا معاملہ اسی وقت چلتا ہے جب یہ چیز ہو جاتی ہے، یعنی انسان کے اندر جو علم دیا گیا ہے اور باہر جو حقائق ہیں ان کے مابین جب ربط پیدا ہوتا ہے، تو پھر استنباط اور استخراج اور کلیات اور جزیات، یہ ساری چیزیں متعین ہونا شروع ہو جاتی. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں جو حقائق الہام کیے ہیں ان کی روشنی میں یہ بات تو بالکل واضح تھی کہ اس کا واحد راستہ، یعنی کیا تدبیر کی جائے، شر و فساد سے بچانے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا جائے. یہ بات تو بالکل واضح تھی کہ اس کا واحد راستہ جرم سے پہلے ماحول کی درستی. یہ بات قرآن نے بھی بیان کی ہے اور انسانی علوم کے ماہرین بھی اس کو مانتے ہیں کہ انسان کا ماحول غیر معمولی طریقے سے اس پر اثر انداز ہوتا ہے. چنانچہ جس طرح فرد کی حیثیت سے فرد کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنا ماحول اچھا رکھے، قرآن مجید نے جب بدوؤں کی بعض غلطیوں کی طرف توجہ دلائی تو انہیں یہ تدبیر بھی بتائی کہ کونوا صادقین، یعنی جو سچائی کے ساتھ خدا کی سچی معرفت کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں ان کی مائیت اختیار کرو. یہ ماحول ہے. تو فرد جس طرح اپنی اصلاح کے لیے اس بات کا محتاج ہے کہ وہ اپنے ماحول کو بہتر رکھے، اسی طرح جب وہ کوئی اجتماعی نظم قائم کرتا ہے، خواہ وہ قبائلی سطح پر ہو یا آج کی منظم ریاست کے طور پر ہو، تو اس کی پہلی ترجیح یہ ہونی چاہیے کہ ماحول بہتر بنایا جائے. یہ معلوم ہوگا کہ اب ماحولیات کے محکمے بنائے جاتے ہیں، لیکن توجہ کس چیز پہ ہوتی ہے؟ توجہ یہ ہوتی ہے کہ ہوا صاف رہے، پانی صاف رہے، یعنی وہ مادی چیزیں جو انسانی زندگی کے لیے ضروری ہیں ان کو صاف رکھا جائے. بالکل اسی طریقے سے انسان کا ایک اخلاقی وجود ہے، تو اس کے لیے بھی ماحول کو بہتر رکھنا فرد کی بھی ذمہ داری ہے، اور افراد مل کر جب کوئی اجتماعی نظم بناتے ہیں تو اس کی بھی ذمہ داری ہے. یہ بحث ہم اس سے پہلے کر چکے ہیں کہ یہی وہ چیز ہے جس کو سامنے رکھ کر ہمارے ہاں اجتماعی زندگی کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ایک قدر کی حیثیت سے مسلمانوں کے ذہن و فکر میں راسخ کیا گیا ہے. تو یہ چیز کہ انسان کو بہرحال اپنے اختیار کا برا استعمال کر بیٹھنا ہے، کیا کیا جائے؟ ماحول درست کیا جائے. تعلیم و تربیت، اس کا واحد راستہ جرم سے پہلے ماحول کی درستی. تعلیم و تربیت، یعنی انسان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اپنی تہذیب اس دنیا میں آنے کے بعد کرتا ہے. وہ آتا ہے، آپ اسے یوں ہی چھوڑ دیں تو وہ بالکل ناتراشیدہ اور انگھڑ رہ جائے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے والدین اس کو کچھ سکھائیں، اپنی روایات سے آگاہ کریں، اور پھر 15-20 سال تک اس کی تعلیم تربیت کا اہتمام کیا جائے. تبلیغ و تلقین، یعنی ہم کسی چیز کو اس تک پہنچاتے ہیں، وہ دین کے حقائق بھی ہو سکتے ہیں، وہ عام اخلاقی اصول بھی ہو سکتے ہیں، وہ اچھی تہذیبی روایات بھی ہو سکتی ہیں، وہ اس وقت دنیا میں جو نظم قائم کر دیا ہے اس کا شعور بھی ہو سکتا ہے، وہ شہری حقوق کا احساس بھی ہو سکتا ہے، شہری ذمہ داریوں کا شعور بھی ہو سکتا ہے. یعنی یہ ساری چیزیں جتنی ہیں ان کو پہنچایا جائے، ان کی تلقین کی جائے، اور جرم کے بعد قرار واقعی تادیب و تنبیہ ہے. یعنی ہوگا کیا؟ اگر آپ اپنے معاشرے کو جرائم سے پاک رکھنا چاہتے ہیں، یعنی ممکن حد تک، وہ آخری درجے میں تو جرائم سے پاک نہیں ہو سکتا، لیکن آپ جرائم کو کم سے کم کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو اپنے ماحول کو بہتر کرنا ہوگا، آپ کو اپنے تعلیم و تربیت کے نظام کو بہتر کرنا ہوگا، اور ایک عمومی تبلیغ و تلقین بھی سوسائٹی میں جاری رہنی چاہیے جو دلوں کا حال بدلتی رہے. اور پھر اگر جرم ہو گیا ہے تو قرار واقعی تادیب و تنبیہ ہونی چاہیے، یعنی پہلے وہ چیزیں، اس کے بعد تادیب اور تنبیہ. لیکن یہ تادیب و تنبیہ کس جرم میں کتنی اور کس طریقے سے ہونی چاہیے، اب یہ ہے وہ نازک سوال.
دیکھیے انسان کی جان کو حرمت حاصل ہے، انسان کے مال کو حرمت حاصل ہے، انسان کی آبرو کو حرمت حاصل ہے، اس نے جرم کا ارتکاب کر دیا، جرم کا ارتکاب کر دیا تو اس چیز کو تو انسانی عقل قبول کرتی ہے کہ اب اس کو تادیب و تنبیہ ہونی چاہیے، یعنی اس کے کچھ کان گرم کرنے چاہیے، اس کی گوشمالی ہونی چاہیے یا اس کو کوئی سزا دی جانی چاہیے، لیکن جرم اور سزا کے مابین کیا نسبت ہوگی، کس جرم میں کیا سزا دی جائے، لیکن یہ تادیب و تنبیہ کس جرم میں کتنی اور کس طریقے سے ہونی چاہیے، اس کی تعین کے لیے کوئی بنیاد چونکہ عقل انسانی کو میسر نہیں، یعنی بہت سی چیزیں ہیں کہ جن کے لیے ہم انسانی عقل میں وہ بنیاد رکھتے ہوتے ہیں جس کو سامنے رکھ کر ہم قانون بنا لیتے ہیں، ضابطہ بنا لیتے ہیں، جس سے رسوم اور رواج وجود میں آ جاتے ہیں، لیکن یہاں کیا کیا جائے، یعنی کوئی عقلی بنیاد اگر آپ غور کریں، مثال کے طور پر اگر اس پر بحث کی جائے کہ ایک علاقے میں چوری کی سزا 3 سال قید ہے، دوسرے میں 7 سال قید ہے، بنیاد کیا ہے، یعنی وہ کیا چیز ہے، پہلے تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کس جرم میں، جرائم چھوٹے بھی ہوتے ہیں، جرائم بڑے بھی ہوتے ہیں، ایک آدمی ایک ٹریفک کے اصول کی خلاف ورزی کر دیتا ہے، ایک شخص کسی دوسرے کے ساتھ کچھ زیادتی کر دیتا ہے، ایک آدمی دوسرے کو قتل کر دیتا ہے، ایک شخص کسی کے گھر میں چوری کر لیتا ہے، ایک آدمی راستے میں جاتے جاتے کسی درخت کا پھل توڑ لیتا ہے، تو یہ جرائم جتنے بھی ہیں اپنی ذات میں تو جرائم ہیں، لیکن اب ان کی سزا دینی ہے تو آخر کوئی اصول ہونا چاہیے نا جس کی بنیاد پر آپ فیصلہ کر سکیں۔ یہاں میں اس چیز کی طرف بھی توجہ دلا دوں کہ بہت سی چیزیں جو گناہ ہیں، گناہ کے معاملے میں تو یہ بتا دیا کہ اس کی بنیاد دو چیزیں ہوتی ہیں، یعنی یا اس میں حق تلفی ہو رہی ہوگی یا اس میں تعدی ہو رہی ہوگی، پہلی چیز کو قرآن اسم کہتا ہے اور دوسری کو عدوان کہتا ہے، بندوں سے متعلق یہی چیز ہے، تو یہ دونوں چیزیں گناہ کا تصور تو پیدا کر دیں گی، لیکن یہ گناہ جرم کب بنتا ہے، ان دو باتوں میں فرق ہے۔ عام طور پر یہ مانا جاتا ہے کہ یہ جرم اس وقت بنتا ہے جب یہ دوسروں کی طرف متعدی ہوتا ہے، یعنی کسی کا حق تلف کر لیا گیا، کسی کی جان مال آبرو کے خلاف زیادتی کر دی گئی، یہی وجہ ہے کہ زنا کو، زنا بالرضا کو عام طور پر جرم ماننے کے لیے انسانی عقل تیار نہیں ہوتی، قرآن مجید نے اس کو گناہ سے آگے بڑھ کر جرم قرار دے دیا ہے، بلکہ یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے دین میں ہمیشہ سے اس کو جرم قرار دیا گیا ہے، اس کے وجوہ اسباب کیا ہیں ان پر ہم آگے چل کے بحث کریں گے، یہاں صرف یہ توجہ دلانی مقصود تھی کہ جب کوئی چیز جرم بن جاتی ہے تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس کی قرار واقعی تادیب و تنبیہ مقصود ہے تو کس جرم میں کتنی ہونی چاہیے اور کس طریقے سے ہونی چاہیے، اس کی تعین کے لیے کوئی بنیاد عقل انسانی میں میسر نہیں ہے۔ آپ غور کر لیجئے، یہ حقیقت ہے کہ دنیا بھر کے قوانین کا مطالعہ کیجئے، زیادہ سے زیادہ جو بات کہی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے تجربات سے یہ سیکھا ہے کہ یہاں سزا بڑھا دی جائے، یہاں کم کر دی جائے، اور اس پر بحث ہوتی رہتی ہے، کبھی کم کرنے کے لیے، کبھی بڑھانے کے لیے، اور اس میں جو کچھ تجربات انسان کرتا ہے وہ بھی بالکل الل ٹپ ہوتے ہیں، یعنی جرائم کے بعض اوقات محرکات معلوم نہیں کیا کیا ہوں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ سزا کی کمی بیشی سے اسے متعلق کر دیں، تو اس میں حقیقی طور پر کوئی عقلی بنیاد موجود نہیں ہے۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبیوں کی وساطت سے انسان کو جو شریعت دی اس میں زندگی کے دوسرے معاملات کے ساتھ جان مال آبرو اور نظم اجتماعی سے متعلق تمام بڑے جرائم کی سزائیں خود مقرر کر دی، یعنی انسانی عقل چونکہ اس معاملے میں فیصلہ کرنے کے لیے کوئی بنیاد نہیں رکھتی، جو کچھ وہ کرے گی بے بنیاد ہوگا، اس کو چھوٹے جرائم کی حد تک گوارا کیا جا سکتا ہے، وہاں انسان اگر تجربات بھی کرتا رہے، ٹامک ٹویاں بھی مارتا رہے تو کوئی زیادہ بڑا حادثہ نہیں ہوتا، لیکن جان مال آبرو سے متعلق جو بڑے جرائم ہیں ان میں اگر حدود سے تجاوز ہو گیا، یعنی آپ کمی کی طرف گئے تو یہ بھی ظلم ہوگا اور زیادتی کی طرف گئے تو یہ بھی ظلم ہوگا۔ اب ذرا اس جملے کی روشنی میں انسانی تاریخ پر ایک نگاہ ڈال کے دیکھ لیجئے
اور پھر ایک طرف جرائم کی وہ سزائیں پڑھیے جو بادشاہوں نے دی ہیں، عقوبت کے ان آلات کا اندازہ کیجئے جو اب آپ کو عجائب گھروں میں رکھے ہوئے ملتے ہیں، انگلستانی میں دیکھ لیجئے جا کر، ہمارے یہاں شاہی قلعے میں دیکھ لیجئے۔ تو یہ چیزیں دیکھنے کے بعد انسان اندازہ کر سکتا ہے کہ اس میں اگر بادشاہ مغلوب الغضب ہے، اگر کسی موقع کے اوپر پورا اجتماعی نظام لوگوں کے شر و فساد سے تنگ آ گیا ہے تو جذبات کیا ہوتے ہیں، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر احساسات کیا ہوتے ہیں۔ تو اس میں بہت کچھ افراط و تفریط ہوتی رہتی ہے، چنانچہ اس کو سامنے رکھ کر اللہ تعالیٰ نے یہ سزائیں خود مقرر کر دی۔ اسی سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ شریعت کی ضرورت کیوں ہے، یعنی ایک اس وجہ سے کہ جن چیزوں کو طے کرنے کے لیے عقل انسانی میں کوئی بنیاد نہیں ہے ان میں انسان کی رہنمائی کر دی جائے، اور ایک ان چیزوں میں جن میں بنیاد تو ہے لیکن انسان بڑی غلطی کر بیٹھتا ہے ان میں اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائے۔ اسی وجہ سے اللہ کی شریعت کو ہدایت کہا جاتا ہے، نور کہا جاتا ہے، اس کے ذریعے سے ہمیں وہ ٹھیک بات معلوم ہو جاتی ہے جس کے بعد نزاع کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ میراث کے احکام کے بارے میں کئی مرتبہ توجہ دلا چکا ہوں کہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے حصے اس لیے خود مقرر کیے ہیں کہ اس کی وجہ بیان کی ہے، لا تدرون ایہم اقرب لکم نفع، تم نہیں جانتے کہ ان میں سے کون منفعت کے اعتبار سے تم سے قریب تر ہے، یعنی اتنی بات تو انسان خود متعین کر لیتا ہے کہ میں اگر کچھ مال چھوڑ کے جا رہا ہوں تو وہ میرے قریبی اجزاء کو ملنا چاہیے، لیکن کس کو کتنا، وہی سوال جو وہاں ہے وہی سوال یہاں بھی ہے۔ اس میں انسان کے حق کو زیر بحث آنا ہے، یعنی مجرم ہے، جرم کر بیٹھا ہے لیکن انسان ہے، اس کی جان مال اور آبرو کو ابدی حرمت حاصل ہے۔ اب آپ جو سزا بھی دیں گے وہ یا تو اس کی جان کے خلاف کوئی اقدام ہوگا یا مال کے خلاف ہوگا یا عزت و آبرو کے خلاف ہوگا۔ جب آپ اس بنیادی حق کو پامال کرنے جا رہے ہیں تو رک جائیے، اس کے لیے ایک واضح بنیاد ہونی چاہیے آپ کیا کرنے جا رہے ہیں، وہ واضح بنیاد انسان کے پاس نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رہنمائی فرمائی، جن جرائم کی سزائیں مقرر کی گئی ہیں وہ جرائم درج ذیل ہیں، محاربہ اور فساد پلرز، آگے جا کے اس کی وضاحت ہو جائے گی کہ اس سے کیا مراد ہے، قتل و جراحت یعنی کسی کو مار دینا یا کوئی زخم پہنچانا، زنا، قذف، قذف کا مطلب ہے زنا کی تہمت لگا دینا، چوری، یہ پانچ جرائم ہیں جن کی سزائیں اللہ تعالیٰ نے خود مقرر کر دی۔ ان جرائم کے بارے میں یہ چیز ابتدا ہی میں واضح رہنی چاہیے کہ ان کی سزا کا حکم مسلمانوں کو ان کی انفرادی حیثیت میں نہیں بلکہ پورے مسلمان معاشرے کو دیا گیا ہے۔ دو طرح کے احکام ہوتے ہیں، ایک وہ جو اپنی نوعیت کے لحاظ سے فرد سے متعلق ہوتے ہیں، اور ایک وہ کہ جن کے بارے میں انسان جیسے ہی حکم دیا جائے فوراً سمجھ لیتا ہے کہ یہ معاشرے کو دیے گئے ہیں، بحثیت مجموعی پوری جماعت کو دیے گئے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں بدی ہیں، یعنی اس کے لیے الفاظ میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو پوری دنیا میں انسان سمجھتے ہیں۔ چنانچہ یہ دیکھ لیجئے کہ پوری دنیا میں یہ اصول مانا جاتا ہے، آپ امریکہ میں ہوں، برطانیہ میں ہوں، کہ آپ اپنے آنکھوں کے سامنے بھی جرم دیکھ لیں تو سزا نہیں دیں گے، نظم اجتماعی کے سپرد کر دیا جائے گا معاملہ۔ یہی معاملہ اس وقت ہے کہ جب آپ کسی کے خلاف کوئی جنگی اقدام کرتے ہیں، تو یہ جو احکام ہیں یہ خواہ دنیا میں دیے جائیں یا اللہ تعالیٰ اپنے ماننے والوں کو دے، دونوں صورتوں میں اس کے مخاطب کون ہیں، فرد بحثیت فرد نہیں، اجتماع، معاشرہ، یعنی جو جماعت مخاطب ہے وہ جماعت کی حیثیت سے ان احکام کی مکلف ٹھہرائی جا رہی ہے۔ ان جرائم کے بارے میں یہ چیز ابتدائی میں واضح رہنی چاہیے کہ ان کی سزا کا حکم مسلمانوں کو ان کی انفرادی حیثیت میں نہیں بلکہ پورے مسلمان معاشرے کو دیا گیا ہے، اور اس لحاظ سے ان کے نظم اجتماعی سے متعلق ہے۔ جو چیزیں انسانیت کا مشترک سرمایہ ہوتی ہیں، جن کو مسلمہ طور پر
لوگ قبول کر رہے ہوتے ہیں، مان رہے ہوتے ہیں، جن کے بارے میں بحث و نزاع کی گنجائش نہیں ہوتی۔ بحث و نزاع تو خیر کسی بھی چیز کے بارے میں لوگ پیدا کر لیتے ہیں، لیکن عمومی طور پر انسان اس کو سمجھتا ہے کہ یہ چیز کس کے متعلق ہے، اس میں لفظوں میں کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہوتی۔ چنانچہ یہ دیکھیے، میں نے آگے یہ لکھا بھی ہے، یہ ایک بدیہی بات، یعنی یہ ایسی بات نہیں ہے کہ جس کے لیے الفاظ میں کچھ کہنے کی ضرورت ہو، یہ بات آپ سے آپ سمجھی ہوئی ہے۔ یعنی جیسے ہم دنیا میں گفتگو کرتے ہیں تو ایک چیز ہمارا قریبی ماحول کا عرف ہوتا ہے، ایک چیز ہماری برادری اور ہمارے قبیلے کا عرف ہوتا ہے، ایک چیز ہماری قوم، ہمارے ملک اور ہمارے علاقے کا عرف ہوتا ہے، اور ایک عالمی عرف ہے۔ اس کو کسی موقع پر بھی الفاظ میں بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو یہ عالمی عرف ہے کہ جس وقت سزائیں بیان کی جائیں گی تو اس کا مخاطب معاشرہ ہوگا، کوئی جماعت بحیثیت جماعت ہوگی، وہ فرد کو مخاطب کر کے نہیں بیان کی جا سکتی۔ چنانچہ میں نے لکھا ہے کہ یہی وجہ ہے کہ ان کا حکم ہی قرآن کی ان صورتوں میں بیان ہوا ہے جو اس وقت نازل ہوئی ہیں جب یثرب کا اقتدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منتقل ہو چکا تھا اور مسلمانوں کی ایک باقاعدہ حکومت وہاں قائم ہو گئی تھی، اس سے پہلے نہیں نازل کی گئی۔ یعنی اس وقت نازل ہوئیں، اس وقت بیان کی گئیں جب مسلمان اس پوزیشن میں آ گئے کہ ان کی ایک حیات اجتماعی قائم ہو گئی، ان کا ایک نظم قائم ہو گیا، اور اب وہ اپنی اس اجتماعی حیثیت میں سزائیں دے سکتے تھے، مجرموں کا تعاقب کر سکتے تھے، ان کو گرفتار کر سکتے تھے، ان پر سزا کا نفاذ کر سکتے تھے۔ چنانچہ کوئی شخص یا جماعت اگر کسی خطہ ارض میں سیاسی اقتدار نہیں رکھتی تو اسے یہ حق ہرگز حاصل نہیں ہے کہ وہ ان میں سے کوئی سزا کسی مجرم پر نافذ کرے۔ یعنی اگر سزا نافذ کرنی ہے تو پھر یہ ضروری ہے کہ سیاسی اقتدار حاصل ہو۔ سیاسی اقتدار کی اقسام ہیں، یعنی ایک نوعیت کا سیاسی اقتدار وہ ہے کہ جو قبائلی زندگی میں ہوتا ہے، جیسے کہ جزیرہ نما عرب میں قریش کو حاصل تھا یا ان کے مختلف قبائل کے شیوخ کو حاصل تھا۔ ایک وہ اقتدار ہے یا سیاسی اقتدار ہے جو ایک منظم ریاست میں حاصل ہوتا ہے۔ تو اس کی صورتیں تو مختلف ہو سکتی ہیں، لیکن بہرحال معاشرہ کھڑا ہوتا ہے، وہ پشت پر آتا ہے، وہ اپنا ایک نظم بناتا ہے۔ وہ نظم بالکل ڈھیلا بھی ہو سکتا ہے، بہت ابتدائی نوعیت کا بھی ہو سکتا ہے، اور وہ ایک منظم ریاست کا نظم بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا ہونا ناگزیر ہے۔ اس کے بغیر کوئی شخص کسی مجرم کو سزا نہیں دے سکتا۔ یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ سزا کے نفاذ کا معاملہ بھی حالات کے لحاظ سے ہوتا ہے۔ یعنی اب مثال کے طور پر پولیس نفاذ کرتی ہے، جلاد نفاذ کرتے ہیں، جیل کا عملہ نفاذ کرتا ہے، یہ ممکن ہے کہ کسی موقع کے اوپر خود لوگوں کو اس کے نفاذ کے لیے کہہ دیا جائے، لیکن کون کہے گا؟ وہ حیات اجتماعی کہے گی، وہ پشت پر کھڑی ہوگی، وہ حق دے گی کہ اب آپ اس کا نفاذ کر سکتے ہیں۔ قرآن کے عرف میں فجلدو اور فقتو، یعنی زنا کی سزا میں فرمایا ہے نا کہ پھر ان کو 100 کوڑے مارو، تو وہاں فجلدو کا لفظ آیا۔ اسی طریقے سے جب چوری کے ہاتھ کاٹنے کا ذکر ہوا تو فقتو۔ قرآن کے عرف میں فجلدو اور فقتو کے مخاطب مسلمانوں کے امراء و حکام ہیں، عام مسلمان ان احکام کے مخاطب ہی نہیں ہیں۔ عام مسلمان یعنی انفرادی حیثیت میں، ان کی جو اجتماعی حیات یا حیثیت ہوگی وہ خواہ شیوخ قبیلہ سے وابستہ ہو، برادری کے بڑوں سے وابستہ ہو، یعنی سیاسی اقتدار ہونا چاہیے۔ میں نے عرض کر دیا ہے کہ سیاسی اقتدار ہر اس جگہ ہوتا ہے جہاں پر قوت نافذہ آ جاتی ہے، وہ برادریوں کی سطح پر بھی ہوتی ہے، قبائل کی سطح پر بھی ہوتی ہے، اور منظم ریاست کی سطح پر بھی۔ اصل میں جب منظم ریاست قائم ہوتی ہے تو وہ کیا کرتی ہے؟ وہ جہاں جہاں پہلے وہ اقتدار پایا جاتا تھا اس کو معطل کر دیتی ہے اور اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے، یعنی پھر برادریوں کے لیے، پھر قبائل کے شیوخ کے لیے اس کو استعمال کرنا جائز نہیں رہتا، ورنہ ابتدائی وحدت وہی ہے جہاں سے یہ اقتدار پیدا ہوتا ہے۔ تو میں نے عرض کیا کہ عام مسلمان ان احکام کے مخاطب ہی نہیں ہیں۔ ابو بکر جساس اپنی کتاب احکام القرآن میں لکھتے ہیں
میں نے چونکہ یس کہی کہ بدی ہی بات ہے، آپ یہ دیکھیے کہ ابو بکر جساس جلیل القدر فقی ہیں، انہوں نے جب اس کو بیان کیا تو بالکل اسی طریقے سے بیان کیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ وقد علم من کرا سما حاض الخطاب من اہل العلم ان المخاطبین بذالک هم الائمہ دون عامۃ الناس فکان تقدیرو فلیقت الائمت والحکام ایدیہما ولیجلدہما الائمہ والاحکام. اہل علم میں سے جو شخص بھی اس خطاب کو سنتا ہے، یعنی ایک بات کہی گئی بالبداہت واضح ہو گئی، اہل علم میں سے جو شخص بھی اس خطاب کو سنتا ہے فوراً سمجھ لیتا ہے کہ اس کے مخاطب عام مسلمان نہیں بلکہ ان کے ائمہ و احکام ہیں. ان المخاطبین بذالک هم الائمہ دون عامۃ الناس. ائمہ جو امام کی جمع ہے، ہمارے ہاں یہ خلیفۃ المسلمین کے لیے، مسلمانوں کے حکمران کے لیے اور ان کے امراء کے لیے استعمال ہوتا ہے، بلکہ ان کے ائمہ و حکام ہیں. چنانچہ اس میں مثال کے طور پر تقدیر کلام ہی یہ مانی جاتی ہے، بس چاہیے کہ امراء و حکام ان کے ہاتھ کاٹ دیں. معاف کیجیے گا، الحمدللہ. بس چاہیے کہ امراء و حکام ان کے ہاتھ کاٹ دیں. فلیقتع الائمۃ والحکام ایدیہما، یعنی جب یہ کہا جاتا ہے کہ چور مرد ہو یا عورت اس کے ہاتھ کاٹ دو، تو اصل میں ائمہ و حکام کو کہا جاتا ہے کہ ان کے ہاتھ کاٹ دو. جب یہ کہا جاتا ہے کہ زانی کو کوڑے مارو، تو اصل میں ائمہ و حکام کو کہا جاتا ہے کہ ان کو کوڑے مارو، اور چاہیے کہ امراء و حکام ان کی پیٹھ پر تازیانے برسا دیں. یہ میں نے یہ عرض کیا ہے کہ جب بھی کوئی صاحب علم جو قانون کی زبان اور اس کے بیان سے واقف ہے، وہ ان آیتوں کو سنے گا تو یہی بات سمجھے گا. یہ اس لیے دراز نفسی کی ضرورت پڑ گئی کہ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ یہ قرآن نے کہاں کہا ہے، یعنی اس کو اگر لفظوں میں بیان کیا جاتا تو اس کے معنی یہ تھے کہ بدی ہی بات کو بیان کیا جا رہا ہے. یہ تو مانی ہوئی بات ہے، یہ مسلمہ چیز ہے. چنانچہ جب بھی کوئی حکم بیان کیا جائے، پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ اس میں فرد کو بحثیت فرد مخاطب کیا گیا ہے یا فرد کو بحثیت اجتماع مخاطب کیا گیا ہے. اس کو جاننا ضروری ہے، اس کا فیصلہ کرنا ضروری ہے. اس کے بغیر آپ کسی حکم کو بھی نہیں سمجھ سکتے. ہمارے ہاں جو فساد پیدا ہوئے ہیں ہماری تاریخ میں، اس میں اس نے بھی کردار ادا کیا ہے کہ لوگوں نے انفرادی طور پر دیے گئے احکام کو اجتماع سے متعلق کرنے کی کوشش کی، اور بعض اوقات فرد چیزوں کو معطل کر بیٹھا. یعنی بہت سے لوگوں نے یہ مقدمہ قائم کر لیا کہ یہ نماز کا اہتمام کرنا اور یہ اس طریقے سے حج کرنا اور یہ سب کرنا، یہ تو جب مسلمانوں کا نظم اجتماعی ہو تو تب ہوگا. اور کچھ دوسرے لوگوں نے یہ کیا کہ وہ احکام جو فرد سے متعلق ہی نہیں ہیں ان کا نفاذ شروع کر دیا. تو یہ دونوں طرح کی مثالیں آپ کو تاریخ میں مل جائیں گی. چنانچہ ان پر متنبع ہونا ضروری ہے کہ جو احکام فرد سے متعلق ہیں، مثال کے طور پر روزہ رکھنا ہے، اگرچہ وہ حکم مدینہ میں دیا گیا ہے، لیکن یہ بدی ہی چیز ہے کہ وہ فرد سے متعلق ہے، اس کا اجتماع سے تعلق نہیں ہے. چور کو سزا دینا، زانی کو سزا دینا، ڈاکو کو سزا دینا، یہ اجتماع سے متعلق ہے. کیونکہ اس میں اب مجھے روزہ نہیں رکھنا محض، یعنی اگر فرض کر لیجئے کہ میں کسی کو سزا دینے کے لیے کھڑا ہوں، تو یہ کام جیسے میں روزہ رکھتا ہوں اس طرح نہیں کرنا مجھے، یا جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ایسے نہیں کرنا. یعنی یہ میرا ہی صرف کام نہیں ہے، اس میں ایک دوسرا فرد زیر بحث ہے، اس کے حقوق زیر بحث ہے. اب اس کو پکڑا جانا ہے، اس کے خلاف مقدمہ قائم ہونا ہے، اس کو اس کا موقع ملنا ہے کہ وہ اپنی صفائی دے سکے، اس کے بعد سزا کا نفاذ ہونا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تقاضا کرتی ہیں کہ اس طرح کے تمام احکام کو، یہ ایک عالمی عرف ہے کہ ہمیشہ اجتماع سے متعلق مانا جائے، ان کو فرد سے کسی حال میں بھی متعلق نہیں مانا جا سکتا. یہ چونکہ اہم باب ہے، تو اس وجہ سے ابتدا میں یہ تنبیہ کر دی گئی ہے کہ یہ معلوم رہے کہ جو آیتیں آگے زیر بحث آ رہی ہیں، ان کے مخاطب مسلمان بحثیت فرد نہیں ہیں، وہ اپنی اجتماعی حیثیت میں ان کے مخاطب ہیں. ہم اس باب کا مطالعہ جاری رکھیں گے. اقول و قولی حاضہ، واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین.